बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और कौमी असम्बली में अपनी पार्टी के पार्लिमानी लीडर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब की कल जो गिरफ्तारी है, इसके बाद आज इस्लामाबाद में मरीम नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान साहबा की मुलाकात हो रही है। और ये मुलाकात इस लिहाज से बड़ी अहम है कि कल मरीम नवाज शरीफ साहबा ने कहा था कि हम ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी पे खामोश नहीं रहेंगे और इस पे हम रिएक्ट करेंगे। ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी के बाद ये अंदाजे लगाए जा रहे हैं, चहमगोइयाँ हो रही हैं कि अब मज़ीद कुछ अपोजिशन के रहनुमा भी गिरफ्तार होंगे और नैब की तरफ से मौलाना फजलुर रहमान को भी नोटिस भिजवा दिया गया है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की गिरफ्तारी जो है वो बहुत से लोगों के लिए कोई सरप्राइज़ नहीं था, इसलिए कि तकरीबन 2 महीने पहले हमने अपने प्रोग्राम में उनको बता दिया था कि आप उठाए जाएंगे। चुका लो कोई चुकाना है जो कुछ चीज़ जी। मेरा ख्याल है कि आप उठाए जाएंगे थोड़े दिनों में। नहीं नहीं, वो अलग बात है, वो तो हर वक्त ही इस चीज़ का जो है ना हाँ, नहीं, मैं वैसे कह रहा हूँ कि अगर मोनू तू चाहते है कि मैं कसम चुक लवा। नहीं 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 नहीं, वो नहीं, मैं कसम नहीं उठवाता। बहरहाल ये ख्वाजा साहब जो है उनको पता था, उनको भी पता था कि मैं गिरफ्तार हो जाऊंगा। लेकिन इसमें अहम तरीन बात यह है कि ये गिरफ्तारी तो की है नैब ने, लेकिन कुछ जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी मदद से ये भी एक चीज़ सामने आई थी कि कैबिनेट की तरफ से भी FIA को कहा गया था कि ख्वाजा आसिफ पर गद्दारी का मुकदमा कायम किया जाए। इस हवाले से भी जब ख्वाजा आसिफ साहब से हमने पूछा था तो उनका क्या जवाब था, ज़रा सुने। ये खबरें दुरुस्त हैं कि FIA जो है वो आपके खिलाफ आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी का केस बनाने के लिए कोई तहकीकात कर रही है। कैबिनेट का डिसीजन है और उस डिसीजन के नतीजे में जो है वो इंस्ट्रक्शंस दी गई। ये अखबार में भी आता रहा है कि मजबूर किया गया। बशीर मेमन साहब जो DG FIA थे उस वक़्त के, उन्होंने इनकार किया, फिर एक और DG FIA उन्होंने भी इनकार किया। मेरे वालिद के ऊपर भी 124A का मुकदमा बना था 1966 में, क्योंकि वो फातिमा जना को सपोर्ट कर रहे तो थे। फातिमा जना को तो अयूब खान ने कहा था फातिमा जना जो है, खिलाते अयूब खान ने कहा था फातिमा जना इंडियन एजेंट है। हैं। अब ख्वाजा साहब जो हैं अगर बेगुनाह हैं तो अदालत से क्लियर हो जाएंगे, और अगर बेगुनाह नहीं है तो हो सकता है कि काफ़ी तवील अरसे तक वो जेल में रहें, इसलिए कि जिस तरह उनको नैब ने बहुत लंबी इंक्वायरी के बाद गिरफ़्तार किया, तकरीबन 1.5 साल की इंक्वायरी के बाद गिरफ़्तार किया है, तो इतनी जल्दी उनको रहा नहीं किया जाएगा। लेकिन अब सवाल जो है सबसे बड़ा वो ये है, और कौन कौन गिरफ़्तार होगा। और अगर मौलाना फजलुर रहमान को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है तो वो जो फिर एक ग्रैंड डायलॉग की बातें होती थी, वो ग्रैंड डायलॉग की बातें जो है वो फिर एक ख्वाब ही रहेंगी। तो गुफ्तगू के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शफकत महमूद साहब, वफाकी वज़ीर तालीम तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और इंजीनियर खुरम दस्तगीर खान साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। और अभी वो जो मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर मुलाकात हो रही है वहीं से उठकर हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ, आपका बहुत शुक्रिया। शफकत महमूद साहब, बड़ा एक सादा सा सवाल है कि अगर मौलाना फजलुर रहमान भी गिरफ्तार हो जाते हैं फिर तो कोई ग्रैंड डायलॉग, कोई मुफाहमत, कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते। सीधी बात है कि हुकूमत जो है वो गिरफ़्तार नहीं कर रही, नैब गिरफ़्तार कर रही है। नैब एक इंडिपेंडेंट अदारा है। नैब ने हमारे भी लोगों को गिरफ़्तार किया और नैब के चेयरमैन के बयान हमारे ख़िलाफ़ भी आए, इनके ख़िलाफ़ भी आए। अगर मौलाना फजलुर रहमान ने कोई चीज़ें ऐसी की हैं जो कि कानून की ख़िलाफ़ वर्जी है तो उनका पूरा हक़ है, उनको गिरफ़्तार करें। ख्वाजा आसिफ साहब का भी नैब ने किया है, लेकिन चार्जेस ऐसे हैं, मेरा ख़्याल है कि अगर उनके पास उसका जवाब होगा तो कोई ऐसा मसला नहीं होगा, क्योंकि चार्ज तो ये है ना कि 2013 में 12 मिलियन के यानी कि 1 करोड़ 20 लाख के असासे उन्होंने डिक्लेयर किए और 5 साल में 10 गुना हो गए। अब ये लेजिटिमेटली भी हो सकते हैं, अच्छे कारोबारी भी हो सकते हैं वो। और इकामा के बारे में भी है कि जी आपको बाहर से 8 करोड़ रुपया की रेमिटेंस आई जो कि उनके एक कंपनी ने भेजी वहाँ से जब वो फॉरेन इन्वेस्टर थे। तो इन चीज़ों का जवाब अगर उनके पास है तो मेरा तो नहीं ख्याल कि कोई बहुत, आप कह रहे हैं कि जी हमेशा वो पता नहीं कितनी देर रहेंगे, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। इनका जवाब दें। और फिर उनकी एक और कंपनी है, कोई तारिक मीर एंड कंपनी है जो कि उनकी मलकियत है, उसके तारिक मीर साहब जो उनके मुलाजिम हैं उन्होंने 10 करोड़ रुपया अपने अकाउंट में जमा कराया और फिर 40 करोड़ रुपया तारिक मीर कंपनी के अकाउंट में। तो मतलब है कि ये, मैं सिर्फ ये बातें कर रहा हूँ कि ये चीज़ें नैब ने इन चीज़ों के बारे में इजहार किया है कि ये इश्यूज़ है। अब नैब जाने, ख्वाजा साहब जाने, अगर इन चीज़ों का जवाब हो जाएगा तो बड़ी अच्छी बात है।
اچھا خرم صاحب، خواجہ صاحب نے بھی آج جب نیب کورٹ میں ان کو پیش کیا گیا تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ جی مجھے عمران خان نے گرفتار کروایا، لیکن شفقت صاحب کہہ رہے ہیں یہ نیب جانے اور خواجہ صاحب جانے، تو آپ اس میں عمران خان کو کیوں لا رہے ہیں؟ اس لیے کہ میر صاحب نہ بی آر ٹی بس چل رہی ہے، نہ حکومت پر بس چل رہا ہے، صرف وزیر اعظم کا جی چل رہا ہے. اور جب وزیر اعظم کا جی چلتا ہے تو وہ پھر اپنے احتساب کے مردہ گھوڑے کو چابک لگاتے ہیں اور کہتے ہیں پکڑو کسی کو، کیوں نہیں پکڑا گیا. تو یہ اصل میں نیب وزیر اعظم کے بغض اور کینے کا اوزار بن چکا ہے. اور آپ نے وہ کلپ نہیں چلایا لیکن وزیر اعظم آن ریکارڈ ہے، انہوں نے 3 منٹ کی تقریر فرمائی تھی کہ خواجہ آصف کے ساتھ ثبوت آ چکے ہیں اور بہت جلد ہم اس کو گرفتار کریں گے. یہ زیادہ دیر نہیں ہوئی، انہوں نے خود فرمایا تھا. تو ایک ایسا وزیر اعظم ہے جو واشنگٹن جا کر بھی کہتا ہے کہ میں اے سی اتروا دوں گا، میں ٹی وی لے لوں گا. تو ان کا بغض اور کینے کی کوئی حد نہیں ہے، اور وہ اب خواجہ آصف صاحب تک پہنچ گیا ہے. اور اب عجیب ایک معاملہ ہے کہ قومی میں اپوزیشن لیڈر جیل میں ہیں، اور دوسری دفعہ جیل میں 133 دن جیل کو پہلے کاٹ چکے ہیں شہباز شریف. پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ جیل میں ہیں. قومی اسمبلی کے سابقہ اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ صاحب جیل میں ہیں. مسلم لیگ نون کے پارلیمانی لیڈر جیل میں ہیں. اور یہ ایک اب لمبی لائن ہو گئی نا. ہم نے بڑی لیکن ان سب کو نیب نے پکڑا ہوا ہے. جی دیکھیے نا، ہم سب یہ لمبی کہانی ہوئی. قمر الاسلام کو بھی نیب نے پکڑا تھا، 8 مہینے بعد چھوڑنا پڑ گیا. پہلے بھی جو ہے وہ میاں شہباز شریف کو پکڑا تھا، چھوڑنا پڑ گیا. مریم نواز کو پکڑا تھا، چھوڑنا پڑ گیا. اور بغیر کسی ثبوت اور کے اگر مولانا فضل الرحمان گرفتار ہوتے ہیں تو وہ نیب ہی پکڑے گی ان کو بھی. جی جس طرح میں نے کہا، نیب اس وقت اوزار ہے وزیر اعظم کے بغض اور کینے کا. اور جس طرح کبھی آپ نے سوچا ہے کہ جب آپ فیڈرل منسٹر تھے اور آپ کی حکومت نے جاوید اقبال صاحب کو نیب کا چیئرمین بنایا تھا تو اس وقت ہم کہتے تھے کہ یہ ایک بہت غلط ڈیسیژن کر رہی ہے مسلم لیگ نون کی حکومت، تو ابھی آپ ریئلائز کرتے ہیں اپنی غلطی؟ جی غلطی تو پھر ہم نے یاد ہوگا ہم نے اور بھی بہت سارے لوگ اپوائنٹ کیے تھے جو آج بھی طاقت میں ہیں. تو پھر وہ ساری غلطیاں تو ہیں ہمارے سامنے. وہ غلطیاں کسی نے نام نہیں. میرٹ پہ کیا کریں نا آپ، میرٹ پہ نہیں نہ کرتے آپ. دیکھیے یہ میرٹ اپنی جگہ پر ہے، لیکن ہمارا جاوید اقبال کا کیا میرٹ تھا؟ ہمارا اپوائنٹ سپریم کورٹ کے جسٹس رہے تھے وہ، بس. ٹھیک ہے. سپریم کورٹ کے جسٹس رہنے کے بعد انہوں نے جو ایبٹ آباد انکوائری کمیشن کی رپورٹ کو دبا دیا، وہ ان کی ڈسکوالیفیکیشن نہیں تھی. سر دیکھیے، اپوزیشن لیڈر اور لیڈر آف دی ہاؤس نے مل کر یہ فیصلہ کرنا تھا. وہ ایک فیصلہ ہوا. آپ کہیں میرٹ پر نہیں تھا، لیکن اگر نہیں بھی تھا تو اس کے باوجود یہ لائسنس تو نہیں ہے نا اپوزیشن کو جو ہے پکڑ کے کڑے میں ایک چیز اور مجھے اگر آپ مکمل کریں تو پھر بات کر لیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب یورپین یونین ریکارڈ پر ہے کہ یک طرفہ احتساب ہو رہا ہے. ہیومن رائٹس واچ ریکارڈ پر ہے کہ یک طرفہ احتساب ہو رہا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان 1 سے زائد دفعہ ریکارڈ پر ہے کہ یک طرفہ احتساب ہو رہا ہے. اس کے بعد پاکستان کے مختلف ہائی کورٹ ساری باتیں درست ہیں، میں آپ کی ساری باتیں درست تسلیم کرتا ہوں. 2 چیف جسٹس کہہ چکے ہیں کہ نیب سیاسی انجینئرنگ کا ادارہ. آپ کی ساری باتیں درست تسلیم کرتا ہوں، لیکن آپ بھی مانیں کہ آپ نے بطور حکمران غلط فیصلے کیے، میرٹ پہ فیصلے نہیں کیے. غلط جن کے بارے میں میڈیا نے کہا کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں، آپ نے اس کے باوجود ان کو لگایا. میں کچھ ایڈ کروں. جہاں پہ آپ نے یہ سوال کیے وہاں ایک اور سوال بھی آپ کر سکتے ہیں. آپ کر لینا ان سے. نہیں میں کر لیتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو بھی 5 سال موقع ملا، ان کو بھی 5 سال موقع ملا. اگر یہ اتنا بھیانک قانون ہے تو اس بھیانک قانون کو تبدیل کرنے کے لیے کچھ کرنا چاہیے تھا ان کو. اب جو کہہ رہے ہیں کہ جی نیب یہ ہے تو نیب وہ ہے، چیئرمین بھی انہوں نے اپوائنٹ کیا، اس کے بارے میں آپ نے ان سے استفسار کر لیا اور قانون میں بھی ایک نقطہ تبدیل نہیں کیا. تو اس کے بعد یہ کہنا کہ جی نیب جو ہے وہ پتہ نہیں کوئی انتقام کر رہی ہے. یہ قانون تبدیل نہیں ہونا چاہیے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس قانون میں ایک ہمارے دور میں حکمران بدنیت نہیں. اب ذرا ان کو بات باری اب ان کو پلیز بات دیکھیں. بات یہ ہے کہ اب میں سمجھتا ہوں کہ اس قانون میں کچھ چیزیں تھیں جو تبدیل ہونی چاہیے تھی، اس لیے تو ہم نے ایک آرڈیننس کیا تھا. ہم سمجھتے تھے کہ اس کے اندر ہم نے تحریک انصاف واحد جماعت ہے جس نے اس قانون میں تبدیلی کرنے کی کوشش کی، اور اس کو بھی جب آگے لے کے چلے تو انہوں نے کیا کیا. پیپلز پارٹی نے خاص طور پہ یہ بھی شامل تھے اس میں کہ انہوں نے 34 نکاتی ترمیم کر دی کہ تاکہ ختم ہی کر دو اس کو نیب. تو مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے کہ جی کس کو اپوائنٹ کیا، پتہ نہیں. میں تو سمجھتا ہوں بڑا اچھا آدمی ہے، بڑا کمپیٹنٹ آدمی ہے، بڑی کمیشنز کے ہیڈ رہے ہیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اپنا جج بھی رہے ہیں، شاید کوئٹہ ہائی کورٹ کے
بلوچستان ہائی کورٹ کے شاید چیف جسٹس بھی رہے ہیں. تو اتنے کوالیفائڈ آدمی, آپ نے کوالیفائڈ آدمی کو چوز کیا. تو انہوں نے پھر ایک اچھا آدمی لگایا, اگر وہ انصاف کر رہا ہے, انہوں نے اچھا آدمی لگایا. بالکل انہوں نے دونوں, لیڈر آف دی اپوزیشن, لیڈر آف دی ہاؤس, دو بڑی بڑی جماعتوں کے نمائندے, خورشید شاہ اور شاہد خاقان عباسی لگانے والے دونوں نیب کی حراست میں. اور ہم نے اس وقت, اللہ مجھے معاف کرے, میں جب بار بار یہ کہتا تھا کہ آپ یہ کام غلط کر رہے ہیں, کل کو بھگتیں گے. آپ نے کہا تھا ان کو, میں نے اس پروگرام میں کہا تھا, بار بار بلا کے کہا تھا کہ غلط کام کر رہے ہو, کل کو بھگتو گے. اسی لیے چیئرمین نیب جو آج تک لیکن میں آپ سے اگری نہیں کرتا. جس آنکھ سے حکومت کو دیکھنا ہے وہ بند ہے, اور صرف اپوزیشن والی آنکھ کھلی ہوئی ہے. ہمیں یہ پتا تھا, مجھے یہ پتا تھا کہ خورشید شاہ صاحب کو اور شاہد خاقان عباسی صاحب کو کہیں سے کہا گیا کہ اس کو لگا دو. ان کا اپنا فیصلہ نہیں تھا دونوں کا, نہیں بھگتے دونوں. اگر ہاں دیکھیں نا, شاہد خاقان عباسی صاحب نے جو ہے حراست بھی بھگت لی ہے, ان کے اوپر ہر 3 دن بعد نیا ریفرنس بھی آ رہا ہے, اور خورشید شاہ صاحب اب 1 سال سے زائد ہو گیا ہے کہ وہ نیب کے. اچھا اب یہ بتائیں نا خرم صاحب, کیا نیب کا قانون اب تبدیل ہونا چاہیے؟ جی تبدیل تو ہونا چاہیے, لیکن آج تو خواجہ آصف صاحب نے کہہ دیا کہ اب یہ قانون نہیں بدلنا چاہیے. پی ڈی ایم کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم نیب کے معاملے پر حکومت سے کسی قسم کا کوئی مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں. اور اب یہ قانون اسی طرح چلنا چاہیے. اس لیے میں یہ نہیں کہتا اس طرح چلنا چاہیے, لیکن ہم اس حکومت سے مذاکرات, شفقت صاحب نے 2 باتیں جوڑ دی. ان کا آرڈیننس آیا اور آرڈیننس لیپس ہو گیا, اس کی مدت ختم ہو گئی, اور انہوں نے خود اس کو ریسٹور نہیں کیا. حالانکہ قومی اسمبلی میں میجورٹی ہے, کرا سکتے تھے لیکن انہوں نے نہیں کرایا. اصل ایشو یہ تھا کہ جب پچھلے سال فاٹف کی ڈسکشن ہوئی, وزیر اعظم نے اپنی کرسی خالی چھوڑ دی اور کہا کہ عسکری اداروں سے کہا کہ آپ بات کریں اپوزیشن سے. اس وقت یہ قانون ٹیبل پر رکھا گیا اور کہا کہ اچھا جی آئیں اس پر بات کرتے ہیں. جب کہا کہ بات کریں تو پیپلز پارٹی کی فاروق نائک, دیکھیں جس وقت آرڈیننس میں ترمیم کوئی نہیں آئی, 34 کہاں سے آئیں, 34 آئی فاروق نائک صاحب نے دی, لیکن دیکھیے وہ جو قانون تھا وہ ایک مذاکرات کی ٹیبل پر اسپیکر کے گھر میں تھا, نہ وہ قومی اسمبلی میں آیا, نہ وہ باقاعدہ طور پر فائل ہوئی. اور یہ کہانیاں اس وقت سے, آپ پھر بیک ڈور چینل سے باتیں کر رہے تھے نا. کوئی بیک ڈور چینل نہیں تھا, ایک کمیٹی بنی تھی, باقاعدہ اپوائنٹ ہوئی تھی, نوٹیفائی ہوئی تھی اسپیکر ہاؤس. میں سچ بتا رہا ہوں, باقاعدہ طور پر نوٹیفائی ہوئی. نہیں, سچ تو یہ ہے کہ دیکھیں یہ تو چاہتے تھے کہ اس پیٹف کے چکر میں ہم نیب کو ختم ہی کرا دیں. اگر گستاخی معاف تو میں تھوڑا سچ بولوں. میر صاحب میں سچ بول رہا ہوں, تو جو مجھے پتا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایف اے ٹی ایف آپ بات چیت کر رہے تھے, نہ آپ ان سے بات کرنا چاہ رہے تھے, نہ یہ آپ سے بات کرنا چاہ رہے تھے. تھرڈ پارٹی نے آپ دونوں کو بٹھایا, انہوں نے تھرڈ پارٹی کی بات مانی, انہوں نے آپ سے تو مذاکرات ہی نہیں کی. تو مذاکرات تھرڈ پارٹی کے ساتھ کر رہے ہیں. مفاد کی خاطر ہم بات کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں, بالکل تیار نہیں تھے. یہ اسی لیے ضرورت پڑی, جو کام وزیر اعظم کے کرنے کا تھا وہ کسی اور کو سونپا. اصل بات تو آپ نے کوآپریشن حکومت کے ساتھ نہیں کی, آپ نے تھرڈ پارٹی کے ساتھ کی. جی اور نہیں, ہم جا کر حکومت کے سامنے بیٹھے اور اس وقت لالچ کے طور پہ وہاں جو تھرڈ پارٹی کی طرف سے وہ رکھا گیا کہ اچھا جی نیب پر بھی بات کرنا. اس وقت 1 دن کی ڈسکشن ہوئی, اس کے بعد حکومت نے کہا ہم اس پر بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس وقت فاروق نائک صاحب نے دی, اور وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے نا میرا خیال. وہ تو آج پی ڈی ایم کا ابھی تک ہے, ابھی تک ہے. پی ڈی ایم بننے سے یہ 3 مہینے پہلے کی بات ہے. اور اس کے بعد یہ دیکھیں, یہ 2 دفعہ اس جو بے مزہ دلیہ تھا اس کو گرم کیا گیا. ایک دفعہ شاہ محمود قریشی صاحب نے ہاتھ میں ہلا دیا انگریزی میں, پھر اچانک 3 دن پہلے ان کو یاد آ گیا کہ ہم نے تو مردہ گھوڑے میں کو چابک ہی نہیں مارا, تو لہٰذا اس کا اردو ترجمہ کر کے ہم ان سے پھر دوہرا دیتا ہوں, نیب کے قانون پر کوئی رعایت, کوئی مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں. ایک چیز پہ ہم متفق ہیں جی کہ ہم این آر او نہیں دیں گے اور اس کے اوپر کوئی مذاکرات نہیں کریں گے. وہ بھی کہتے ہیں ہم این آر او نہیں دیں گے, اور ہم اس میں کوئی مذاکرات نہیں کریں گے. صاحب الیکشن ریفارم کا بل آیا ہے, اس کے اندر 6 شکیں ہیں این آر او کی جو ان کے وزیروں کو دی گئی. ہم کوئی جنہوں نے ڈسکوالیفائی ہونا ہے وہ نہیں. الیکشن کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے, وزیر اعظم کے استعفے کے اوپر کوئی بات نہیں کریں گے. اس کے علاوہ 100 بسم اللہ باقی ساری چیزیں جو ہیں ان پہ. اچھا اب آپ کا کیا خیال ہے شفقت صاحب, آپ ایک اینالسٹ بھی تو رہے ہیں نا, آپ تجزیہ نگاری بھی کرتے رہے, کبھی کبھی کوشش کرتے تھے. اب آپ یہ بتائیں کہ اب پیپلز پارٹی نے تو اعلان کر دیا ہے کہ ہم نے سینٹ کے الیکشن میں حصہ لینا ہے. اب آپ کا کیا خیال ہے, یہ خرم دستگیر خان صاحب کی پارٹی جو ہے یہ کیا فیصلہ کرے گی؟ دیکھیں خرم دستگیر صاحب کی پارٹی کے ساتھ بہت برا ہوا ہے اور کوئی ان ایکسپیکٹڈ نہیں ہے. ان کو پہلے سے ایکسپیکٹ کرنا چاہیے تھا, اس لیے کہ کوئی لاجک نہیں بنتا پیپلز پارٹی کا استعفیٰ دینے کا. تو اس لیے یہ تو مولانا فضل الرحمان ان کو گھسیٹ کے لے کے جا رہا تھا کہ جی وہ پائٹ پائپر کی طرح کا چھلانگ مار دو سمندر میں, نہیں ہونا تھا. اب ان کو کیا کرنا چاہیے, اب ان کو کوئی سمجھ نہیں آئے گی کیا کرنا چاہیے, کیونکہ اگر پیپلز پارٹی استعفیٰ نہ دے تو یہ نہیں دیں گے, اگر یہ دیتے ہیں
सो बिस्मिल्लाह हम तैयार हैं. हम तो अभी भी 2 बंदे इनके इस्तीफ़ा, अभी मरियम ने ये कहा कि जी जो बंदे चाहे गलती से चले गए लेकिन वो फ़ौरन जाके वो मान लें स्पीकर के सामने कि हमने इस्तीफ़े दिए, छोड़ दे, वो गायब हो गए, वो नज़र ही नहीं कहीं आ रहे. मुर्तज़ा अब्बासी और सजाद अवार का कोई पता नहीं चल रहा किधर है. सो मकसद ये है कि ये कोई इस्तीफ़ा वगैरह नहीं देंगे और अभी सेनेट का इलेक्शन भी लड़ेंगे, मेरा ख्याल है बाई इलेक्शन भी लड़ेंगे, और इनके जितने भी स्टैंड्स थे उनकी नफ़ी ये खुद इंशाल्लाह अगले 15-20 दिन महीने में कर देंगे. जी खुर्रम साहब, आप का क्या ख्याल है कि अगर आप सेनेट के इलेक्शन से पहले असम्बलियों से इस्तीफ़े दे देते हैं तो क्या हुकूमत को वॉकओवर नहीं मिल जाएगा, ये 18वीं तरमीम ख़त्म कर देंगे? मीर साहब, इस्तीफे तो कभी भी हदफ नहीं है. हदफ इस हुकूमत को गिराना है. वो कैसे? ठीक है, और वो लॉन्ग मार्च के ज़रिए, वो एहतजाज के ज़रिए, इस्लामाबाद में बहुत बड़े इज्तिमा के ज़रिए, और उस मौके पर जब हमें महसूस होगा कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो सड़कों पर हैं, उस वक्त इस्तीफे दिए जाएंगे. तो यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है कि अगर आप ये समझते हैं कि इस्लामाबाद में एक बड़े इज्तिमा के ज़रिए प्रेशर डाल के आप हुकूमत को हटा सकते हैं, तो मुस्लिम लीग नून जो है वो लॉन्ग मार्च या उस बड़े इज्तिमा पे उसका जोर नहीं था, उसका सारा जोर इस्तीफों पे था. नहीं, मैं नहीं समझता कि देखिए इस्तीफे एक संगे मील है उस मंजिल तक पहुंचने के लिए कि इस मुल्क में साफ, शफाफ और मावराए आइन से जो मुदाखलत होती है उससे वो तो संगे मील के बजाय वो लाहौर के रंगबाजी और रंगे मील हो गए. नहीं, रंगे मील लाहौर इनका शहर है, ज्यादा बेहतर सारे रंग बंग ये जानते हैं, हम तो नहीं जानते. ये ताना ही बन गया, अब क्या मसला है? नहीं, देखिए, ताना इसलिए है कि इन्होंने भी इस्तीफे दिए थे. ताना इसलिए, और आपकी हुकूमत ने गैर आईनी तरीके से इनके इस्तीफे कबूल नहीं किए. हमने इस्तीफे कबूल नहीं किए गैर आईनी तरीके से. जी. ये मानते हैं ना इस पर बहस हो सकती है जी. नहीं, बहस क्या हो सकती है? आपके जो स्पीकर थे याद सादिक साहब हमारे दोस्त हैं, उन्होंने गैर आईनी तौर पर इनके इस्तीफे कबूल नहीं किए. हमें तो पढ़ाई नहीं देते थे वो, हमें इस्तीफा देना उनको नहीं, वो कभी नजर नहीं कहते थे आते कि थे. मैं चेक करूंगा, तस्दीक करूंगा, बुलाऊंगा. लेकिन मैं आपको ये देंगे ना, इस्तीफा देने हम की उसी दिन हिम्मत एक्सेप्ट करेंगे. हाँ, आप दें, ये फौरन एक्सेप्ट कबूल करेंगे. ये और आईनी रास्ता गुजरांवाला में इख्तियार बाई करेंगे. इलेक्शन कराएंगे. इन्होंने इस्तीफे दाखिल कराए और फिर हिम्मत नहीं थी इस्तीफों पर. आज की बात करो, जिसमें हिम्मत नहीं, जो रिकॉर्ड है, एक शख्स में हिम्मत थी खड़े होने की, हम तो तैयार. जावेद हाशमी. अच्छा, आप क्या ये फ्लोर पे खड़े होकर इन्होंने कहा कि मैं इस्तीफा देता हूं? उन्होंने नहीं कहा. आप तैयार? नहीं, मैं आपसे पूछता हूं कि आप में ये हिम्मत थी कि इन्होंने नहीं कहा, फिर भी आपने इनके इस्तीफे कबूल नहीं किए. जिस दिन हम देंगे इस्तीफे, हम स्पीकर के हाउस के दफ्तर का घेराव करेंगे, हमारे इस्तीफे कबूल करो. अच्छा, तो आप मतलब है देंगे आप इस्तीफे? जी, हम कब इंशाल्लाह देंगे? कब देंगे? जी, जब हम समझेंगे कि वक्त से दुरुस्त है. अच्छा, वो वक्त अभी राणा सनाउल्लाह ने कहा है कि अप्रैल, नहीं, राणा सनाउल्लाह ने कहा भी मौसम बहुत, सर्दी बहुत है, उसने कहा मार्च अप्रैल में भी हो सकता है लॉन्ग मार्च. तो ये अप्रैल मई में भी नहीं, अब मई में तो गर्मी हो जाएगी ना शफकत साहब. अप्रैल में करेंगे. आप मेरा मेहरबानी करें तो मार्च के एंड में या अप्रैल के शुरू में करवा दें. चले करा लें, हम मई में हम इलेक्शन करा देंगे. पिछली दफा आपको याद है 2013 का इलेक्शन मई में हुआ था. बाई इलेक्शन यानी कि 156 इनका सारा बाई इलेक्शन 156 नशिस्तों पर बाई इलेक्शन कराना, उनको हम 10-10 करके करा लेंगे. 156 नशिस्तें हैं, इसको आप मजाक ना लें. बिल्कुल कराएंगे. 156 नशिस्तों पर इलेक्शन मैं कराना कहता आसान हूं नहीं है. इनको कहें इस्तीफा दे, ना कराए ना हम इलेक्शन, तो हमें हमारा नाम तब्दील कराए, हम 100% इलेक्शन कराएंगे. आप कुछ लगता है जरूरत से ज्यादा पूरे एतमाद है? नहीं, पूरे एतमाद इसलिए कि पहली तो बात है इन्होंने इस्तीफे देने कोई नहीं, लेकिन अगर देंगे तो ये नोट फरमा लें, इलेक्शन आज की तारीख नोट फरमा लें. नहीं, कोई बात नहीं, ये तो एक तज्जिया है उनका कि हो सकता है वो इस्तीफे ना दें, और हो सकता है कि आप इस्तीफे दे दें, हो सकता है ये बाई इलेक्शन करा दें, हो सकता है ये 18वीं तरमीम खत्म कर दें. क्या होगा? नहीं, देखिए ना, यही तो दिलचस्प बात है कि जब इस्तीफे दे दिए जाएंगे तो आइन ये कहता है कि आइनी तरमीम के लिए कोरम नहीं, पूरी असेंबली की स्ट्रेंथ की 2/3 चाहिए. अच्छा. इसका मतलब ये है कि जब तक ये 50 बाय इलेक्शन नहीं करा लेते, ये इस काबिल नहीं होंगे कि आइन में तरमीम कर. आईनी तरमीम को कौन बात कर रहा है? नहीं, वो भी एक एजेंडा है ना. रशीद साहब ने कहा हम 18वीं तरमीम खत्म कर देंगे. नहीं, एक मिनट, हम इस वक्त हम ऐसी कोई बात नहीं करते इनकी तरह जिस पे हम अमल दरामद ना करें. हम अगर ये रिजाइन करेंगे, हम इनकी रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करेंगे और उस पर बाई इलेक्शन कराएंगे. आईनी तरमीम होनी ना होनी, क्या हालात बनते हैं, वो दूर की बात है. इस वक्त क्लियरिटी है हमें. देखें ना, ये रोज़ ये तारीखें तब्दील कर देते हैं. पहले इन्होंने कहा, वो आप ही के प्रोग्राम है, मुझे अच्छी तरह याद है, जावेद लतीफ़ कि जी 30 दिसंबर तक
पता नहीं क्या हो जाएगा। 15 जनवरी तक शफकत मूसा वजीर नहीं होगा, वजीर नहीं वो होगा। मैंने लिख के रखा वो तो अभी हुआ है। 15 दिन है अभी 15 दिन है अभी उसमें, 16 दिन 16 दिन है 16 अभी दिन है। हाँ वो फिर हमें जवेल इतनी लतीफ साहब को जल्दी तो बुलाना है इनके साथ। इतनी जल्दी कैलेंडर ना पलटे, इतनी जल्दी कैलेंडर ना पलटे भी 16 दिन सो मकसद ये है कि जी फलाने दिन तक ये हो जाएगा, फलाने दिन तक ये होगा, ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं। हमें अच्छा, पता मैंने एक ब्रेक लेना है, लेकिन ब्रेक से पहले एक और भी मैं चलते चलते आपको क्लिप सुनाना चाह रहा हूँ, जिसमें ख्वाजा साहब जो हैं, ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, उनसे जब हमने कहा था कि नैब आपको गिरफ्तार कर सकती है, तो उन्होंने नैब के बारे में कुछ बातें की थी। ज़रा सुने वो क्या कह रहे हैं। आपको याद, नैब से बड़ी पुरानी शनाख्त है, आपको याद है पिछली दफा जो है आज से 20 साल पहले जब नैब मुझे गिरफ्तार करनी मेरे घर में आई थी, मैं उसी कमरे में अपने घर में बैठा हूँ जहाँ से मुझे उन्होंने गिरफ्तार किया था, तो इतला आपने दी थी मुझे कि तुम्हारे घर वो तुम्हें गिरफ्तार करने आ रहे हैं, याद है आपको? जी मुझे याद है, लेकिन वो नैब के साथ कुछ और लोग भी थे उस वक्त, लेकिन शायद इस दफा नैब अकेली है। नहीं देखें, उस वक्त नैब जो थी वो 16 नवंबर 1999 को ये नैब जो है वजूद में आई थी, और मेरा ख्याल है उसके 2-4 रोज के बाद ही, मैं पहले हाउस अरेस्ट था, उसके बाद मुझे घर से ले गए थे। तो मेरी इनसे पुरानी शनासाई है, मुझे ये बड़ी बड़ी दूर ले गए, अटक के किले में भी लेके गए हुए हैं ये। तो बस आप देख रहे हैं जो कुछ हो रहा है, होता है सब वो रोज तमाशा मेरे आगे। वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। कैपिटल टॉक में दोबारा खुश आमदेद। अब ज़रा ये भी बात कर लें शफकत साहब, साल ख़त्म हो रहा है और नया साल शुरू होने वाला है। आपको क्या लग रहा है 2021 कैसा साल होगा? देखिए 2020 तो बहुत मुश्किल साल था, क्योंकि फरवरी में बीमारी आ गई और उसके बाद वबा फैलती गई, सारी दुनिया में फैल गई। अल्लाह ताला की मेहरबानी से और हुकूमत के इक़दामात की वजह से पहली वेव जो थी वो बहुत अच्छे तरीके से मैनेज हो गई। इकॉनमी भी जो थी, जिसको हिट हुई इकॉनमी को, लेकिन इतनी नहीं हुई क्योंकि हमने स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी की। उसके बाद अब सेकंड वेव जो है वो है, और कुछ चंद एक केसेस जो यूके वाली है, एक दो केसेस वो भी नज़र आए। लेकिन जो उम्मीद चीज़ है, मैं उमूमी बात कर रहा हूँ, फिर पाकिस्तान की सियासत की बाद में बात करेंगे। क्या वो ये है कि वैक्सीन्स बन गई हैं, और वैक्सीन्स कुछ अच्छी हैं कुछ बुरी हैं, वो वक्त के साथ पता लग जाएगा। तो ये उम्मीद हो चली है कि वैक्सीन की वजह से जो बीमारी का एक ग्लोबल हमला है और जो पाकिस्तान पे भी है, वो इंशाअल्लाह ताला कम हो जाएगा। जहाँ तक पाकिस्तान की और हुकूमत का ताल्लुक़ है, और हमारी अल्लाह ताला के फजलों से करम से जितने भी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो बेहतर हो रहे हैं। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बिल्कुल बेहतर हो बेहतर रहे है। हैं। मैं बताता हूँ आपको, करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो पॉजिटिव में चला गया है। पिछले 5 महीने से हम पॉजिटिव में जा रहे हैं। और फॉरेन डेट, और फॉरेन डेट जो 36 ट्रिलियन की पिछले 6 महीने में, उसमें 1 इंच इजाफा नहीं हुआ। उसके बाद आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है वो खड़ी हो गई है, आपकी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो अप हैं, और आपका स्टॉक मार्केट जो है वो 43,000। अच्छा एक सवाल है, आपकी सारी बातें दुरुस्त हैं, दुरुस्त नहीं है, लेकिन एक मिनट, वो मैं आपसे बात, जब आप ये कहते हैं और आपके साथी भी जब ये कहते हैं कि तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर जो है वो पॉजिटिव हैं, तो ये जो पॉजिटिवनेस है आम आदमी को ये नज़र क्यों नहीं आती? वो क्यों चीखे मारता है? देखिए, चले मेरे साथ देखिए बाहर मैं आओ। आपको बताता हूँ। देखिए महंगाई का इशू है, और महंगाई का इशू क्यों है ज़रा इसको समझने की ज़रूरत है। अगर मुझे आप एक मिनट दें। इनके जो थे ना वज़ीर ख़जाना, उन्होंने डॉलर को सस्ता रखा। और डॉलर को सस्ता क्यों रखा? क्योंकि ये करते थे मनी लॉन्ड्रिंग, यहाँ से पैसे करप्शन के कमाते थे, उसको बाहर ले जाते थे, फिर वहाँ से टीटियाँ लगवा के पैसे वापस आते थे। ये तो अब सारा वो है ना जी। तो जब इन्होंने मसनूई तौर पे डॉलर को सस्ता रखा, जब हमारी हुकूमत आई तो डॉलर की कीमत हमने जो नेचुरल कीमत थी उस पर लाना किया। डिवैल्यूएशन हुई, जब डिवैल्यूएशन हुई तो उसका इम्पैक्ट सारी चीज़ों पे हुआ, उसकी वजह से महंगाई बढ़ी। और इसी तरह क्या नए साल में, यानी कि जो जनवरी शुरू आने वाला है 2 दिन बाद, क्या इसमें आप बिजली और पेट्रोल महंगा नहीं करेंगे? देखें, इस वक्त चीनी की कीमत जो है पहले से बहुत नीचे आ गई है, आटे की कीमत नीचे आ गई है, बिजली की कीमत थोड़ी सी बढ़ी है, और वो भी जनवरी में बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? जनवरी में मुझे इसके बारे में, क्योंकि ये तो उमर यूब या जो इससे कंसर्न है,
لیکن دیکھیں بات یہ ہے 25% اضافے کہ کا 1200 ارب کا ڈیٹ، کابینہ میں کوئی بات نہیں ہوئی اس پہ. 1200 ارب کے اوپر یہ ڈیٹ چھوڑ کے گئے بجلی کی. سو مقصد یہ ہے کہ جو ہمیں ایک آج کتنی ہے بتا دیں. ورثے میں جو 2200 پہ پہنچ گئی ہے، اس لیے کہ آپ 2400 لوگوں نے جو یہ کچھ سال کیا ہی نہیں 2400 پہ کلوز ہوگا. سو نہیں، میں آپ کی باری آ جائے گی یار، آپ جو مرضی کہنا اس پہ. سو مقصد یہ ہے کہ ان کا قرضے، آپ قرضے کی بات کر رہے تھے، پچھلے 2 سالوں میں ہم نے 5000 ارب روپیہ واپس کیا ہے ان کی جو قرضے لیے تھے. 5000 ارب، میرا خیال ہے آپ اس پہ 5000 ارب واپس کیا. یہ بتائیں آپ اتنا قرضہ کیوں لیا آپ نے؟ پہلی بات یہ ہے، دیکھیے عمران خان صاحب کو کس نے پڑھایا کہ جی پاکستان کا ٹوٹل قرضہ، ٹوٹل ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز، جس میں تمام پرائیویٹ سیکٹر ڈیٹ 30,000 ارب، آپ کو تو یاد ہے 30,000 ارب 30,000 ارب. اس وقت میر صاحب 45,000 ارب ہو گیا ہے. غلط ہے، 36 ارب. جی نہیں، آپ نکلوا کے دیکھ لیں اسٹیٹ بینک. میرا چیلنج ہے چلیں کہ اس وقت پاکستان کا قرضہ جو 30 جون 2018 کو 29,879 ارب روپے تھا، اس وقت 29,879 سے بڑھ کر 44,800 غالباً 23 ہے فائنل نمبر اس کا. تو یہ جتنا قرضہ پچھلی تمام حکومتوں نے 71 سال میں لیا تھا، اس کا 50% یہ ان 28 ماہ میں لے چکے ہیں. یہ اسٹیٹ بینک کے مصدقہ نمبرز ہیں، ٹھیک ہے جی. تو لہٰذا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ تمام جو قرضے کی کہانی تھی، بدترین فائنینشل مینجمنٹ. 2021 کیسا ہوگا؟ 2021 جی ایک اور عمران خان صاحب کا بڑا لازوال، ایک چائنا کی کہاوت سنا کرتے کہ مچھلی سر سے گلنا سڑنا شروع ہوتی ہے. تو وہ مچھلی جو سر سے گلی سڑی تھی 2018 میں بھی، 19 میں بھی، 20 میں بھی، وہ 21 میں بھی گلی سڑی رہے گی. میں پوچھ رہا ہوں 2021 پاکستان کے لیے کیسا ہوگا؟ جی دیکھیے، میرے بھائی نے بات کی کیونکہ میں وزیر تجارت تھا، تو بڑے کہتے ہیں ایکسپورٹ گر گئی. جس دن سے ان کی حکومت آئی ہے، ایکسپورٹ پچھلے 28 ماہ سے گر رہی ہے. پہلے سال مسلم لیگ نون کے مقابلے میں 2% گری، اس سال 7% گری، اور ابھی انہوں نے بڑے، آپ نے نا سینے پہ مارے تھے ایکسپورٹ بڑھ گئی. مجھے مکمل کرنے دیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان، فائنانس منسٹری نے نمبر کنفرم کیے ہیں. اس سال کے پہلے 5 مہینے میں پاکستان کی ایکسپورٹ پچھلے سال کے پہلے 5 مہینے کا 7% گری ہے. 7.2%. میں مصدقہ نمبر بول رہا ہوں، چیلنج کر رہا ہوں. ایک چیز چیلنج کر رہا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے. سن لینا، اصل مسئلہ ملک کے لیے کیا ہوتا ہے؟ جی اصل مسئلہ ملک کے لیے اس وقت ہوتا ہے کہ آپ کی امپورٹ اور آپ کی ایکسپورٹ میں اتنا فرق پڑ جائے کہ آپ کی یہ مسئلہ نہیں ہوتا نا، سب سے بڑا یہی تو بات ہے. نہیں، ان کا پوائنٹ ہے، ان کا پوائنٹ ہے، سن لینا پلیز، ان کا پوائنٹ ہے وہ سن لیں. انہوں نے سن تو اصل مسئلہ ہوتا ہے آٹا، اصل مسئلہ ہوتا ہے گھی، اصل مسئلہ ہوتا ہے چینی، اصل مسئلہ ہوتا ہے بجلی، اصل مسئلہ ہوتا ہے گیس. 20 ارب روپے کا یہ ڈیفیسٹ چھوڑ کے گئے، یعنی کہ امپورٹ انہوں نے زیادہ کی، ایکسپورٹ کم کی، ملک کو دیوالیہ کر گیا. ملک عمران خان صاحب نے بیان دیا دیوالیہ کر گیا کسی ملک کو کا. تیاری کے بغیر حکومت میں نہیں آنا چاہیے. تو یہ بیان پھر انہوں نے کیوں دیا؟ تیاری کیوں نہیں کی انہوں نے؟ بغیر ہمیں 1.5 سال زیادہ شماری سمجھ نہیں آئی. ایک منٹ ساتھ نواز شریف کا بیان بھی دیکھیں کہ جی میں حکومت میں آیا ہوں، مجھے آپ 1.5 سال کے بعد کچھ چیزیں پتہ لگی ہیں. اور دیکھیں تو عمران خان اور نواز شریف میں کوئی فرق نہیں ہے؟ نہیں، کوئی بہت فرق ہے. ایک نے لوٹ مار کر کے باہر بیٹھے ہیں، اور ایک اچھا میں ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد شفقت صاحب اپنی بات مکمل کریں گے. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. یہ جو وقفہ تھا کچھ منٹس کا، اس وقفے کے دوران ہماری آپس میں بحث چل رہی تھی، شفقت صاحب کی، خرم صاحب کی اور میری، کہ پاکستان پہ غیر ملکی قرضوں کا ٹوٹل بوجھ کتنا ہے. نہیں، یہ غیر ملکی پاکستان کے مکمل قرضے، مکمل قرضے ٹوٹل. تو وہ جو فگر ہے اس فگر پہ خرم صاحب جو ہیں انہوں نے اسٹیٹ بینک کی فگرز دی ہیں اور شفقت صاحب کی ایک اپنی فگر ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے، باری باری آپ جلدی جواب دے دیں. شفقت صاحب، کیا 2021 میں ہم یہ توقع کریں کہ پاکستان پہ جو غیر ملکی قرضوں کا بوجھ اب یہ کم ہو جائے گا؟ دیکھیں اس کی وجہ ہے، میں آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ قرضوں کا بوجھ اس لیے چڑھتا ہے کہ آپ کی آمدن اور آپ کے خرچے میں فرق ہوتا ہے. خرچہ زیادہ ہوتا ہے، آمدن کم ہوتی. پچھلے 5 مہینے سے ہمارا جو پرائمری بیلنس ہے، یعنی کہ ہمارا جو انکم ہے اور جو ہم خرچہ کر رہے ہیں، وہ ایکچولی پازیٹیو میں ہے، یعنی کہ ہم خرچہ کم کر رہے ہیں اور ہماری انکم جو ہے وہ زیادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مکمل قرضہ پاکستان پہ اتنے پچھلے 72 سالوں میں چڑھا ہے وہ تو ہے، لیکن اس میں بڑھے گا نہیں.
بڑھے گا اس لیے نہیں کہ ہماری پرائمری بیلنس بہتر ہے. دوسری بات, پرابلم ایک سیریس ہے ویسے, وہ کسی کو ڈیبیٹ کرنی چاہیے اور اس پہ خرم صاحب جیسے پڑھے لکھے لوگ سارے شامل ہوں اس کے اندر, کہ آپ کا ٹوٹل جو ٹیکس ریونیو ہے, مثلا پچھلے سال 4000 ارب ہمارا ٹیکس ریونیو تھا, 2500 ارب صوبوں کو چلا جاتا ہے, 1500 ارب رہ جاتا ہے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس. پہلے دن جس دن نیا بجٹ شروع ہوتا ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ مقروض ہوتی ہے. پھر یہ کہہ رہے تھے کہ جی کوئی فرق نہیں پڑتا اگر اپنا کیا کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ امبیلنس ہو, فرق پڑتا ہے. اگر آپ کی امپورٹ جو ہے وہ 40 کی ہو رہی ہے اور آپ کی ایکسپورٹ 20 کی ہے اور 20 کا خسارہ ہے, اس سے بھی فرق پڑتا ہے. اچھا خرم صاحب, ان کو پتہ نہیں وزیر تعلیم کیوں بنا دیا, ان کو وزیر خزانہ ہونا چاہیے تھا. جی اصل بات یہ ہے میر صاحب کہ اگر تو حکومت لائق ہو مسلم لیگ نون کی طرح تو ہر سال لائق سنیں نا, لائق کی کیا ڈیفینیشن ہونے لگی ہے کہ جس سال ہماری حکومت آئی 1900 ارب کی ٹیکس کلیکشن تھی, جب ہم گئے 3900 ارب کی ٹیکس, ڈبل سے زیادہ کی, ہر سال 20% اضافہ کیا. یہ 2 سال سے ابھی تک مسلم لیگ نون کے جو کلیکٹڈ ٹیکس ہے اس سے زیادہ اکٹھا نہیں کر پائے. نالائق حکومت ہے. نہیں وہ 100 ارب آپ نے زیادہ کر لیا تو وہ کیا ہو گیا. ایشو یہ ہے, اس میں بھی ایک انٹرسٹنگ ایشو ہے. ایشو یہ ہے کہ انہوں نے اس سال کہا تھا, اس سال کے بجٹ میں, کہ ہم 25% ریز کریں گے, ہم 5000 ارب تک جائیں گے. آلریڈی ان 5 مہینوں میں 800 ارب کی کمی ہو چکی ہے. ان سے نہیں ہونا, جس طرح میں نے آپ نے کہا تھا کہ کریکٹ نمبرز ہیں, کریکٹ نمبرز یہ ہیں کہ جو عمران خان صاحب کرتے ہیں. اچھا جلدی سے نا, اب ہم کریکٹ نمبر میں دے دوں, 44,801 ارب روپے کے ٹوٹل ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز ہیں. یہ حکومت 71 سال میں جتنا قرضہ لیا تھا اس کا 50% دے چکی ہے. آ کے اکانومی پہ اس لیے بحث کیا ہے کہ یہ پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے, لیکن حکومت اور اپوزیشن کی لڑائی میں ہم اس اکانومی کو نظر انداز کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ حکومت مافیا کی سرپرست ہے. پہلے انہوں نے دوائی مافیا کی سرپرستی کی, دوائیاں مہنگی, پھر چینی مافیا کی, آٹا مافیا کی سرپرستی, ہوا بازی کی صنعت. ایک وزیر کے بیان یہ جو لڑائی نہیں ہے, یہ درست ہے, یہ اقامے ایک وزیر کے بیان سے کہ یہ پاکستان کے وزیر اور اقامے بھی تھے. بہت شکریہ آپ دونوں کا, بہت بہت شکریہ. میں چلتے چلتے صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کرے کہ 2021 اس میں مہنگائی بھی کم ہو جائے اور پاکستان کی جو سلامتی ہے اس کے لیے خطرات بھی کم ہو جائیں. دیکھیں یہ جو 2020 جو ختم ہونے والا ہے, اس سال کے دوران ہمارے بہت سے جو سیکورٹی فورسز کے جوان ہیں انہوں نے وطن عزیز کے لیے اپنی جانیں قربان کی ہیں اور ان کی تصویریں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں. تو ان سب جو شہداء ہیں ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں اور آپ کو دعا کرنی چاہیے کہ سال 2021 جو ہے وہ اقتصادی لحاظ سے, معاشی لحاظ سے اور سیکورٹی کے لحاظ سے پاکستان کے لیے ایک اچھا سال ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.